अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम सूरह बनी इसराइल के बाद सूरह कहफ का आगाज़ कर रहे हैं और तकरीबन निस्फ़ कुरान अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तर्जुमे और तफसीर के साथ मुकम्मल हो गया है। अल्लाह ताला बाकी का निस्फ़ भी हमें करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, हमारे वक्त में बरकत अता फ़रमाए, हमारी ज़िंदगियों को मोहलत दे, हमें सेहत तंदुरुस्ती ईमान वाली ज़िंदगी दे अल्लाह अपनी रहमत से कि हम इस इतने बड़े काम को, जो कि बहुत बहुत बड़ा काम, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, अल्लाह इसको हमसे पूरा करवाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। कुरान को हमारे दिलों में उतार दे, हमारी ज़िंदगियों में, हमारे अमल में नज़र आए। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हम शुरू करते हैं अब सूरह कहफ। और जैसा कि सूरत को शुरू होने से पहले मैं थोड़ा उसका बैकग्राउंड बताती हूँ, तो वो मैं आपको बता रही हूँ। सूरह कहफ और सूरह बनी इसराइल में पहले भी बताया था आपको, जब सूरह बनी इसराइल शुरू हुई थी, कि दोनों आपस में जोड़ा है इनका। जैसे सूरह बकरा और सूरह आल इमरान, इस कई सूरतें हैं कुरान की जो आपस में इस तरह जोड़ों की शक्ल में हैं। दोनों सूरतों में 12-12 रुकू हैं और आयत की तादाद भी तकरीबन बराबर है। सूरह बनी इसराइल में 111 और सूरह कहफ में 110। फिर इन दोनों के ऐन वस्त में हज़रत आदम और इब्लीस का वाक़या बयान हुआ है। और इसके अलावा ये जो दोनों सूरतें हैं, इनमें कई बातों में, कई आयत में एक ख़ास राब्ता और ताल्लुक़ है। जैसा कि सबसे आखिरी आयत जो सूरह बनी इसराइल की है, उसमें अल्लाह ताला की हम्द का हुक्म दिया जा रहा है, वक़ुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, जबकि सूरह कहफ का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी के अल्फाज से हो रहा है। जैसे वहाँ हुक्म दिया गया और यहाँ पर उसकी तामील हो रही है। इसके अलावा इसका नाम जो है, इसमें जो 10वीं आयत जो है इस सूरत की, उसमें जो कहफ का जो लफ्ज़ आया है, कहफ का मतलब है गार, असहाबे कहफ का वाक़या है और उससे इस सूरत का नाम लिया गया है। और ये जो है मक्के की में जो सूरतों की मक्की ज़िंदगी में जो नुज़ूल हुआ है, तो ये उस आखिरी दौर की सूरतों में से है। यानी देखें, 4 उसको मुफस्सिरीन ने उसको तक़सीम के लिहाज से उसके 4 दौर उसके हैं। और ये दौर तो जो था उसमें यह है कि इंतहा हो चुकी थी, मक्के में मुसलमानों पर ज़िंदगी तंग कर दी गई थी और हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात हो चुकी थी, अबू तालिब की भी वफ़ात हो चुकी थी। और ये दो बड़ी ऐसी शख्सियात थीं जिनकी वजह से कुरैश जो हैं वो किसी हद तक जो है वो फिर भी उनका लिहाज कर लिया करते थे और वो उनकी ज़ाहिर दोनों जो हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुष्टपनाही करते थे। लेकिन उनके जाने के बाद अब और ज़्यादा वो निडर हो गए थे और यहाँ तक कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत तमाम मुसलमानों को मक्के से निकलने का हुक्म मिलने वाला था। तो ये जो है सूरत जो है इसके मज़मून पर जब हम गौर करते हैं तो ये अंदाज़ा होता है कि ये तीसरे दौर के आगाज़ में नाजिल हुई, जब जुल्म और सितम और मज़ाहमत तो शिद्दत पर थे, लेकिन मुसलमान जो कि बहुत ज़्यादा सताए जा रहे थे, उनको असहाबे कहफ का वाक़या सुनाया गया ताकि उनकी हिम्मत बंधे। उन्हें मालूम हो कि अहले ईमान इससे पहले भी ईमान को बचाने के लिए, ईमान के पे कायम रहने के लिए क्या क्या कुछ कर चुके हैं, कैसी कैसी कुर्बानियाँ दे चुके हैं। ये सूरत जो है मुश्रिकीन मक्का के 3 सवालात के जवाब में नाजिल हुई, जो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तिहान लेने के लिए अहले किताब के मशवरे से आपके सामने पेश किए थे। यानी अहले किताब जो थे, उनके पास अहले किताब कौन थे? ज़ाहिर यहूदी थे वहाँ पर।
عیسائی تو کم ہی تھے، لیکن بہرحال جو بھی ان کو ملے اہل کتاب، ان سے انہوں نے یہ پوچھا کہ کس طرح سے ہم اندازہ لگائیں کہ یہ سچے نبی ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں یا نہیں ہیں۔ تو انہوں نے ان کو ظاہر ان کی کتابوں میں جو یہ واقعات اور جو باتیں تھیں اس کے حوالے سے انہوں نے سوال جو ہیں وہ بتائے کہ یہ ان سے پوچھو، کیونکہ یہ تینوں واقعات جو تھے عیسائیوں اور یہودیوں کی تاریخ سے متعلق تھے۔ عیسائیوں اور یہودیوں کی تاریخ سے کیا مطلب ہوا؟ یعنی یہ فلسطین اور اس طرف یعنی عرب سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، حجاز میں خاص طور سے، یعنی مکہ اور مدینے میں ان کو واقعات کو کوئی نہیں جانتا تھا، نہ کسی کو ان کے بارے میں پتا تھا۔ جیسے وہ اقوام جن پہ عذاب نازل ہوا، ان اقوام سے یہ واقف تھے نا، ان کے راستے میں پڑھتے تھے، دیکھتے تھے ان کے آثار اور ساری چیزیں، لیکن یہ واقعات جو تھے نا یہ خالصتاً بنی اسرائیل اور عیسائیوں سے متعلق تھے، اور ان کا کے بارے میں کوئی یہاں حجاز میں نہیں جانتا تھا۔ اس لیے اہل کتاب نے امتحان کے غرض سے ان سوالات کا انتخاب کیا تھا، تاکہ یہ بات سامنے آ جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی غیبی ذریعہ علم ہے یا نہیں، یعنی یہ کہ آپ پہ وحی کا نزول ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ مگر اللہ تعالیٰ نے صرف یہی نہیں کہ اپنے نبی کی زبان سے ان سوالات کا پورا جواب دیا، بلکہ ان پوچھے ہوئے تینوں قصوں کو پوری طرح سے اس صورتحال کے حساب سے بیان بھی کر دیا جو اس وقت مکے میں کفر اور اسلام کے درمیان درپیش تھا۔ وہ تین سوالات کیا تھے؟ اصحاب کہف کون تھے؟ خضر کے واقعے کی حقیقت کیا ہے؟ اور ذوالقرنین کا قصہ کیا ہے؟ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ دوسرا سوال روح کے بارے میں تھا، جس کا جواب سورہ بنی اسرائیل میں دے دیا گیا ہے، لیکن سورہ کہف اور بنی اسرائیل کے نزول میں کئی سال کا فرق ہے، یعنی دونوں کے زمانہ نزول میں کئی سال کا فرق ہے، اور سورہ کہف میں 2 کے بجائے 3 قصے بیان کیے گئے، اس لیے اکثر مفسرین کی یہ رائے ہے کہ دوسرا سوال خضر علیہ السلام کے واقعے کی طرف تھا، نہ کہ روح سے متعلق تھا، کیونکہ سورہ بنی اسرائیل میں روح کے بارے میں سوال کیا جا چکا۔ تو اب ان تینوں واقعات سے مختلف نصیحتیں، اور وہاں جو مکے میں مشرکین تھے ان کے لیے ایک تنبیہ، اور مسلمانوں کے لیے ایک حوصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا۔ اور اب یہ واقعات مزید میں تفصیل جب یہ واقعات آئیں گے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں گی، اور اس کی ڈیٹیل کہ کس کس طرح سے اس میں کیا واقعہ تھا اور اس کی کیا حکمت ہے اس کو بیان کرنے کی۔ تو مزید جو کچھ بھی ہے ہم تفسیر کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ کریں گے، لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، یہ تینوں سوال جو کہ کیے گئے تھے ان کے جواب اس صورت میں موجود ہیں، جس میں سب سے پہلے اصحاب کہف ہے، اور اصحاب کہف کے بعد جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اس میں حضرت خضر علیہ السلام کی کیا حقیقت ہے وہ ہے، اور پھر ذوالقرنین جو ہیں ان کے بارے میں۔ تو چلے ہم لفظی ترجمے کی طرف آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم آگے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تفسیر کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی، سب تعریف اللہ کے لیے ہے، الذی وہ ذات جس نے انزلہ نازل کیا، علی عبدہ اپنے بندے پر، الکتابہ کتاب کو، ولم اور نہیں یجعل بنایا، لہو اس کے لیے، ای وجہ کوئی ٹیڑھا پن، کوئی ٹیڑھ، قیمن درست کرنے والی ہے، لینذرا تاکہ ڈرائے، باسن شدیدہ، باسن عذاب، شدیدہ سخت عذاب سے، من لدن ہو اس کے پاس سے، وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ اور خوشخبری دے مومنوں کو، ایمان لانے والوں کو، الذین وہ لوگ جو یعملون عمل کرتے ہیں، الصالحات اچھے نیک، انا بے شک، لہم ان کے لیے، اجرن اجر ہے، حسنا اچھا، ماکثین رہنے والے ہیں،
فیہی اس میں ابدا ہمیشہ ہمیشہ وینذر اور ڈرائے الذین ان لوگوں کو جنہوں نے قالو کہا اتخذ اللہ اتخذا بنا لی اللہ اللہ نے ولدا ایک بیٹا یا کوئی اولاد ماں نہیں لہم ان کے لیے بھی اس کا من علم کوئی علم ولا اور نہ لی آبائہم ان کے آباء و اجداد کو ہے یا ان کے آباء و اجداد کے لیے ہے لی ہے نا کے لیے کبرت بہت بڑی ہے کلمتن بات تخرجو جو نکلتی ہے من افواہہم ان کے منہوں سے ان نہیں یقولون وہ کہتے اللہ مگر کذبا جھوٹ فلا اللہ کا پس شاید کہ آپ باخعون ہلاک کرنے والے ہیں نفس کا اپنی جان کو علی آثارہم ان کے پیچھے ان اگر لم نہیں یومنو وہ ایمان لائیں بہذا ساتھ اس کے الحدیثی کلام بہاد الحدیثی ساتھ اس کلام کے اسفا افسوس کر کے انا بے شک ہم جالنا بنایا ہم نے ما جو علل ارضی زمین پر ہے زینتن زینت آرائش لہا اس کے لیے لنبلوہم تاکہ ہم آزمائیں انہیں ایہم کون سا ان میں سے احسنو زیادہ اچھا ہے عملہ عمل میں وَإِنَّا اور بے شک ہم لجائلون البتہ بنانے والے ہیں ماں جو علیہا اس پر ہے صعیدن صاف میدان جرزا بنجر چٹیل یعنی جس پہ کچھ بھی نہ ہو ایسا میدان ام کیا حسبتا سمجھا آپ نے انا کہ بے شک اصحاب الکہفی غار والے والرقیمی اور کتبے والے کانو تھے وہ من آیاتنا ہماری نشانیوں میں سے عجبا عجیب اس جب اوا پناہ لی الفتیتو ان نوجوانوں نے الالکہفی غار کی طرف فقالو تو وہ کہنے لگے ربنا اے ہمارے رب آتنا دے ہمیں من لدن کا اپنے پاس سے رحمت وحی اور مہیا کر لنا ہمارے لیے من امرنا ہمارے معاملے میں سے رشدا بھلائی رہنمائی فضربنا تو تھپکا ہم نے یا مارا ہم نے علی آذانہم ان کے کانوں پر جیسے سوتے ہوئے کانوں کے اوپر تھپکیاں دیتے ہیں تو نیند آتی ہے نا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تو تھپکا ہم نے علی آذانہم ان کے کانوں پر فی الکہفی غار میں سنینا کئی سال عددا تعداد میں ثم پھر بعثناہم اٹھایا ہم نے انہیں لنعلم تاکہ ہم جان لے ایو کون سا الحزبینی دو گروہوں میں سے احصا زیادہ گننے والا ہے لما واسطے اس کے جو لبثو وہ ٹھہرے امدا مدت کو نحنو ہم نقصو ہم بیان کرتے ہیں علیکا آپ پر نباہم خبر ان کی بالحقی ساتھ حق کے انہم بے شک وہ فتیتن چند جوان تھے چند نوجوان تھے آمنو جو ایمان لائے بربہم اپنے رب پر وزدناہم اور زیادہ دی ہم نے انہیں ہدن ہدایت وربتنا اور باندھ دیا ہم نے مضبوط کر دیا ہم نے علی قلوبہم ان کے دلوں کو اس جب قامو وہ کھڑے ہوئے فقالو پھر کہنے لگے ربنا اے رب ہمارے رب السماواتی رب ہے آسمانوں کا والارضی اور زمین کا لن ہرگز نہیں ندعوا ہم پکاریں گے من دونہی اس کے سوا الہن کسی الہ کو لقد البتہ بلا شبہ قلنا کہی ہم نے اذن تب شتتا حد سے دور بات ہاولائی یہ لوگ قومنا ہماری قوم ہے اتخذو انہوں نے بنا لیے من دونہی اس کے سوا آلہا کئی الہ
لولا کیوں نہیں یاتونا وہ لائے علیہم ان پر بسلطانم کوئی دلیل بین واضح فمن تو کون ازلمو زیادہ بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو افطرا گڑھ لے اللہ اللہ پر کذبا جھوٹ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ اور جب چھوڑ دیا تم نے ان کو وما اور جن کی یعبدون وہ عبادت کر رہے ہیں اللہ سوائے اللہ کے فاؤ تو پناہ لو الکہفی غار کی طرف ینشر پھیلا دے گا لکم تمہارے لیے ربکم رب تمہارا من رحمت ہی اپنی رحمت میں سے ویہیّ اور وہ مہیا کرے گا لکم تمہارے لیے من امرکم تمہارے معاملے میں سے مرفقا آسانی سہولت وترا اور آپ دیکھتے الشمسہ سورج کو اذا جب طلعت وہ طلوع ہوتا تزاورو وہ بچ جاتا ہے ان کہفہم ان کے غار سے ذات الیمینی دائیں جانب وَإِذَا اور جب غربت غروب ہوتا ہے تقرضہم کترا جاتا ہے ان سے ذات الشمالی بائیں جانب وہم اور وہ فی فجوتن ایک کھلی جگہ میں تھے منہو اس سے ذالکہ یہ من آیات اللہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے من جسے یہد اللہ ہدایت دے اللہ فہوا تو وہی المہتدی ہدایت پانے والا ہے ومن اور جسے یدلل وہ بھٹکا دے فلن تو ہرگز نہیں تجدہ آپ پائیں گے لہو اس کے لیے ولین کوئی دوست مرشدہ رہنمائی کرنے والا وتحسبہم اور آپ سمجھتے انہیں ایقاظاً جاگ رہے ہیں وہم حالانکہ وہ رقود سوئے ہوئے تھے وَنُقَلِّبُهُمْ اور ہم الٹا پلٹا رہے تھے ان کو ذات الیمین دائیں جانب وذات الشمال اور بائیں جانب وَقَلْبُهُمْ اور کتا ان کا باسطن پھیلائے ہوئے تھا ذراعیہ اپنے دونوں ہاتھ بالوسید دہلیز پر لو اطلعت اگر جھانکتے آپ علیہم ان پر لولیت البتہ پیٹھ پھیر لیتے منہم ان سے فرارن بھاگتے ہوئے ولملیت اور البتہ بھر دیے جاتے آپ منہم ان سے روب کی وجہ سے وکذالک اور اسی طرح بعثناہم اٹھایا ہم نے انہیں لیتساءلوا تاکہ وہ ایک دوسرے سے سوال کریں بینہم آپس میں قالا کہا قائل کہنے والے نے منہم ان میں سے کم کتنا لبستم ٹھہرے تم قالو انہوں نے کہا لبسنا ٹھہرے ہم یومن ایک دن اور یا بعدا کچھ حصہ یومن دن کا قالو وہ کہنے لگے ربکم رب تمہارا عالمو زیادہ جانتا ہے بما جو ساتھ اس کے جو لبستم ٹھہرے تم فبعثوا پس بھیجو احدکم اپنے میں سے کسی ایک کو بورقکم ساتھ اپنے سکے کے بورقکم ھذا ساتھ اپنے سکے کے یعنی اپنے سکے کے الی المدینہ طرف شہر کے فلینظر پھر چاہیے کہ وہ دیکھے ایہا کون سا ان میں سے ازکا زیادہ پاکیزہ تو آمن کھانا ہے فلیاتکم پس چاہیے کہ لائے تمہارے پاس برزقن کھانا منہو اس سے ولیتلطف اور چاہیے کہ لطف کرے نرمی کرے یہاں پر نصف ہو گیا قرآن کا ولیتلطف ولا اور نہ یشعرن وہ خبر دے بکم تمہارے بارے میں احدہ کسی ایک کو انہم بے شک وہ ان یظہروا ان اگر یظہروا وہ غالب آ جائیں علیکم تم پر یرجمکم وہ سنسار کر دیں گے تمہیں رجم ہوتا ہے نا
यरजुमुकुम वो संसार कर देंगे तुम्हें, और या युईदुकुम वो लौटा ले जाएंगे तुम्हें, फी मिल्लतिहिम अपनी मिल्लत में, वलन और हरगिज नहीं, तुफलिहु तुम फला पाओगे, इज़न तब, अबदा कभी भी। वो कजालिका और इसी तरह, आसरना आगाह कर दिया हमने, अलहिम ऊपर उनके, लियालमु ताकि वो जान लें, अन्ना कि बेशक, वादल्लाही वादा अल्लाह का, हक़्क़ुन सच्चा है, वह अन्ना और बेशक, अस्साअता क़यामत की घड़ी, ला रईबा नहीं कोई शक, फीहा उसमें, इस जब ये तनाज़ाऊना वो झगड़ रहे थे, बैनहुम आपस में, अमरहुम उनके मामले में, फ़क़ालू तो उन्होंने कहा, उब्नु बनाओ, अलैहिम उन पर, बुनियाना एक इमारत, रब्बुहुम रब उनका, आलमु ज़्यादा जानता है, बिहिम उन्हें, क़ाल अल्लज़ीना कहा उन लोगों ने जो ग़लबू गालिब थे, अला अमरिहिम उनके मामले पर, लन्नत्तखिज़न्ना अलबत्ता हम ज़रूर बनाएंगे, अलैहिम उन पर, मस्जिदा एक मस्जिद, सयक़ूलूना अन क़रीब वो कहेंगे, सलासतुन तीन थे, राबिउहुम चौथा उनका, कल्बुहुम कुत्ता था उनका, वयक़ूलूना और वो कहेंगे, खमसतुन पाँच थे, सादिसुहुम छठा उनका, कल्बुहुम कुत्ता था उनका, रजमम बिल गैब, रजमम फेंकते हुए, यानी ब्रैकेट में लिखिएगा बात, फेंकते हुए, बिल गैब बिन देखे, बगैर देखे, वो यकूलूना और वो कहेंगे, सब अतुन सात थे, व सामिनुहुम और आठवां उनका, कल्बुहुम कुत्ता था उनका, कुल कह दीजिए, रब्बी मेरा रब, आलमु ज़्यादा जानता है, बिइद्दतिहिम गिनती उनकी, तादाद उनकी, माँ नहीं, यालमुहुम जानते उन्हें, इल्ला मगर, कलील बहुत थोड़े, फला तो ना तुम्हारी आप झगड़ा कीजिए, फीहिम उनके बारे में, इल्ला मगर, मिराअन झगड़ना, जाहिरन जाहिरी, वला और ना, तस्तफ्ती आप पूछिए, फीहिम उनके बारे में, मिनहुम उनमें से, अहदा किसी एक से, वला और ना, तक़ूलन्ना हरगिज़ आप कहिए, लिशाइन किसी चीज़ के लिए, इन्नी बेशक मैं, फ़ाइलुन करने वाला हूँ, ज़ालिका ये, गदा कल, इल्ला मगर, अन ये के, यशा अल्लाहु चाहे अल्लाह, वस्कुर और याद कीजिए, रब्बा का अपने रब को, इज़ा जब, नसीता भूल जाएं आप, वक़ुल और कह दीजिए, असा उम्मीद है, अन के, यह दियनी रहनुमाई करेगा मेरी, रब्बी मेरा रब, ली अक़रबा वास्ते ज़्यादा करीब के, मिन हाजा उससे, रशदा भलाई में, वलाबिसु और वो ठहरे, फी कहफ़िहिम अपने गार में, सलासा तीन, मियातिन 100, सिनीना साल, वज़दादु और ज़्यादा कर दिए, तिस्आ 9 साल, ब्रैकेट में साल लिख लीजिए, कुल कह दीजिए, अल्लाहु अल्लाह ताला, आलमु ज़्यादा जानता है, बिमा उसको जो, लबिसु वो ठहरे, लहू उसके लिए, गैब समावाती गैब हैं, असमावाती वल अर्द आसमानों और ज़मीन के, अब सिर भी क्या खूब देखने वाला है वो, वह असमें और क्या खूब सुनने वाला है, माँ नहीं, लहुम उनके लिए, मिन दू नहीं उसके सिवा, मिम वली कोई दोस्त, वला और नहीं, युशरिकु वो शरीक करता, फी हुक्म ही अपने हुक्म में, अहादा किसी एक को, वतलू और पढ़िए, माँ जो ऊहिया वही किया गया, इलाई का आपकी तरफ, इन किताबी किताब से, रब्बे का आपके रब की, ला नहीं मुबद्दिला कोई बदलने वाला, लिकलिमात ही उसके कलमात को, वलन और हरगिज नहीं, तजिदा आप पाएंगे, मिन दूनी ही उसके सिवा, मुल्तहद कोई पनागा, वस्पिर और रोक रखिए, नफ्स का अपने नफ्स को, मा साथ, अल्लज़ीना उन लोगों के जो, यद ऊना पुकारते हैं, रब्बहुम अपने रब को, बिलगदाती सुबह के वक्त, वल अशी और शाम के वक्त, युरीदूना वो चाहते हैं, वजहू उसकी रज़ा उसका चेहरा, वला तादू और ना आप फेरिए, ऐना का अपनी दोनों आँखों को, अनहुम उनसे, तुरीदू आप चाहते हैं, जीनत अल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी की,
ولا اور نہ تو تھے، آپ اطاعت کیجیے، من اس کی جو اغفلنا غافل کر دیا ہم نے، قلب ہو دل اس کا، ان ذکرنا اپنے ذکر سے، واتبع اور اس نے پیروی کی، ہوا ہو اپنی خواہش کی، وکانا اور ہے، امرہ معاملہ اس کا، فروتا حد سے بڑھا ہوا۔ آیت نمبر 28 تک آپ کا لفظی ترجمہ الحمدللہ ہو گیا۔